बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कल मैंने एक वीडियो शेयर की थी आप लोगों के साथ इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर के वाक़े के सिलसिले में कि ये वाक़या क्यों हुआ और इसकी वजूहात क्या हैं। मेरे ख्याल में इसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि हम वालिदैन अपने बच्चों की प्रॉपर तरीके पे उनकी तरबियत नहीं कर पाते। हम उनको दुनियावी टारगेट्स तो बताते हैं, हम उनको ये तो बताते हैं कि आपने क्या स्टडी करनी है, आपने क्या गोल्स अचीव करने हैं, आपने अपना कैरियर कैसे बनाना है, लेकिन हम बदकिस्मती से उनकी जो हमारे अखलाकी अक़दार हैं वो अक़दार हम उनको बता नहीं पाते। तो मुझे बहुत से दोस्तों ने मुझसे पूछा है कि फिर इसका क्या किया जाए, यानी हम कैसे इसका मुकाबला कर सकते हैं। अब जो हमारे बच्चे हैं वो तो अब एक जवान लड़के लड़कियां हैं जो कि एक लेवल पे पहुंच गए हैं, बलूगत के लोग लेवल पे पहुंच गए। अब उनका हम क्या करें। चलो हम अपने बच्चों को, जो छोटे बच्चे हैं उनको तो हम तरबियत में ख्याल रखेंगे या वालिदैन तो शुरू कर देंगे, लेकिन जो बड़े हो गए हैं उनके लिए क्या किया जाए, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट और बहुत ही ज़रूरी ये एक क्वेश्चन है, ये जो इशू है जो कि ज़हन में आता है। देखिए, मैंने बात की थी कि ये एक माइंड सेट है और इस माइंड सेट के ये कल भी था, आज भी है और कल भी रहेगा। बदकिस्मती से ये माइंड सेट या ये जो अपने ऊपर जो सेल्फ कंट्रोल है इसका ना होना, ये कल था लेकिन बहुत कम था। इस माइंड सेट के लोग बहुत कम थे, आज काफी ज्यादा हो गए हैं। पहले इस तरह की एक्टिविटीज माजी में छुप के की जाती थी, आज इसकी कोई परवाह नहीं की जाती कोई खास, जबकि मैं कह रहा था मुझे अंदेशा है कि आने वाले कल में लोग इस पे फख्र महसूस करेंगे। तो ये एक पूल है और एक ग्रुप है, एक माइंड सेट है, और बदकिस्मती से वक्त के साथ साथ इस माइंड सेट में और लोग आते जा रहे हैं और जवान बच्चे और बच्चियां आती जा रही हैं। तो अगर इस माइंड सेट को हमने कंट्रोल करना है, इस ग्रुप को हमने कंट्रोल करना है, मुकम्मल तौर पे खात्मा शायद मुमकिन ना हो, लेकिन अगर हम इसे कंट्रोल करना है तो इसके दो तरीके। एक तो ये कि जो इस माइंड सेट के साथ हैं या जो जिनको ये खराबी जिनको लग गई है, ये जो इस खराबी में, ये जो इस जो इसको मैं ज़हनी बीमारी बोलता हूँ, जो कि इसमें मुब्तला हो गए, उनकी काउंसलिंग करना और उनको उनकी ट्रीटमेंट करना और उनको नॉर्मल लाइफ की तरफ लेके आना। लेकिन इसके साथ साथ हमने मजीद नौजवान बच्चे बच्चियों को और लोगों को इस पूल में आने से रोकना है। तो हमने उनकी भी काउंसलिंग करनी है, हमने उनको भी उन अवामिल देखने हैं कि वो कौन से अवामिल हैं कि जिन अवामिल की वजह से ये बच्चे और बच्चियां इस ग्रुप की तरफ, इस माइंडसेट की तरफ आ जाते हैं। यानी जिनको अपने अमूमन ये हमने देखा है कि ये वो लोग करते हैं कि जो जिनको नशे की आदत लग जाती है, आइस का नशा आजकल बहुत ज्यादा है, बाकी चर्स वगैरह, ये ड्रग्स, अल्कोहल, ये तमाम नशे हैं और ये इनको ये नशों की लग चुकी होती है और इन नशों की वजह से वो इस गर्दाब में फंस रहे होते हैं, मजीद गहरे से गहरे जा रहे होते हैं और अपने साथ और लोगों को भी खिंच के लाते हैं। क्यों आते हैं? इसके अपने फैक्टर्स हैं, साइकोलॉजिकल डिजीजेस, मेंटल डिजीजेस, इकोनॉमिकल प्रेशर्स, फैमिली प्रेशर्स, सेपरेटेड फैमिलीज, पेरेंटल गाइडेंस का ना होना, टारगेट्स को क्विकली अचीव करना, जिस तरह के यहाँ पे एक रीजन थी कि ग्रेड्स अच्छे देना, पास करना। तो ये आसानी से कि अगर आपको किसी वजह से आपके ग्रेड्स नहीं आए या आपके जो है ना वो स्टडीज अच्छी नहीं हुई, तो आप इस तरीके से आके वो जो दुनियावी टारगेट्स है उसको आप अचीव करना, चाहे इसमें आप अखलाकी तौर पे गिर भी क्यों न जाए। तो ये जितने भी फैक्टर्स हैं
ایک طرف تو ہم نے ایز اے سوسائٹی ان فیکٹرز کو ایڈریس کرنا ہے اور ان فیکٹرز کو کنٹرول کرنا ہے، جبکہ دوسری طرف جو اس لت میں پڑ چکے ہیں ان کی کاؤنسلنگ کرنا اور ان کو اس سے نکالنا ہے۔ تو جب تک ہم یہ پریونٹیو اسٹریٹجیز نہیں کریں گے اور دوسرے سائڈ پہ کیوریٹیو اسٹریٹجیز نہیں اڈاپٹ کریں گے، یہ پول رہے گا آہستہ آہستہ خدا نخواستہ بڑھتا جائے گا۔ وہ کیا ہے کہ ہم ان لوگوں کے ساتھ ان کے ساتھ ایک طریقے سے ہم نفرت کرنا شروع کر دیتے ہیں، ان کو ایک طرف سے ہم نکال دیتے ہیں۔ ہم نے سوسائٹی ایز اے ہول ان کو اپنانا ہے، ان کی کاؤنسلنگ کرنی ہے، ان کو سمجھانا ہے۔ جو واقعی میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ جو اس کے رسپانسبل ہیں ان کو سزا نہیں دینی ہے، ان کو کڑی سے کڑی سزا دینی ہے، ان کو مثالی سزا دینی ہے، کیونکہ پنشمنٹ بھی ٹریٹمنٹ کا ایک علاج ہے اور اس برائی کو روکنے کا ایک سبب ہے، بہت سٹرونگ اس کا ایک ذریعہ ہے۔ تو ہم نے اگر ایک طرف پہ جو رسپانسبل ہے ان کو سزا دینی ہے، ان کو نشان عبرت بنانا ہے، جو اس میں انوالو ہیں ان کی کاؤنسلنگ کرنی ہے، ان کو لائف کی طرف واپس لانا ہے اور باقیوں کو بچانا ہے کہ وہ باقی بچے اور بچیاں اس گروپ میں نہ آ جائیں۔ بدقسمتی سے جس طرح کہ میں نے کہا کہ ہمارے وہ پریارٹیز بدل گئی ہیں، اب ہم دنیا کے پیچھے اتنے بھاگ رہے ہیں کہ ہمارے اخلاقی اقدار بالکل ہی تقریباً کھوکھلے ہو گئے، ختم ہو رہے ہیں۔ اس کو فیشن کے طور پہ سمجھا جاتا ہے کہ کوئی بچہ ہے اور اس کی گرل فرینڈز ہے یا بچی ہے اور اس کا بوائے فرینڈ ہے اور وہ آپس جاتے ہیں، ڈیٹنگ کرتے ہیں اور وہ جو ہے نا ان کو فزیکلی کانٹیکٹ میں رہتے ہیں، انٹیمیٹ کانٹیکٹ میں رہتے ہیں اور یہ اس کو برا نہیں سمجھتے، یہ کہتے ہیں کہ یہ تو نارمل لائف ہے۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ جب تک ہم دونوں اینڈز پہ کام نہیں کریں گے کہ مزید بچوں کو اسکول میں آنے سے نہیں بچائیں گے، اور وہ اس طرح بچا سکتے ہیں کہ جن وجوہات سے یہ خرابی پیدا ہوتی ہے ان وجوہات کو ہم نے ایڈریس کرنا ہے۔ نمبر 2، جو اس میں موجود ہیں، جو اس کے مین کلپریٹس ہیں، ان کو واقعی سزا دینی ہے، اور جو اس کے پھنسے ہوئے ہیں ان کی ہم نے کاؤنسلنگ کرنی ہے۔ تو میرے خیال میں اور یہ بھی ایسا نہیں ہے کہ کوئی بٹن ہے کہ آپ بٹن دبا لیں اور بس یہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، بٹن دبانے کی بات نہیں ہے، اس کے لیے ٹائم چاہیے، اس کے لیے کانسٹنٹ ایک ذریعہ چاہیے، ایک کانسٹنٹ پروسیس چاہیے۔ اور یہ کل بھی میں نے آپ سے کہا تھا کہ یہ جو ہم واقعہ ہے یہ ٹپ آف دی آئس برگ ہے۔ باقی ڈپارٹمنٹس، یونیورسٹی، اسکولز، کالجز جہاں پہ کو ایجوکیشن ہے، جہاں پہ بچے بچیاں ایک ساتھ کام کرتی ہیں، ایک ساتھ پڑھتی ہیں، وہاں بھی یہ خرابی ہے، نشے کی خرابی ہے، یہ اس طرح کی خرابی ہے اور کم نہیں ہے، میرے خیال میں کافی زیادہ ہے، لیکن وہ ہمیں نظر نہیں آ رہی۔ تو ہمیں ویجیلنٹ رہنا پڑے گا، ہمیں اپنے ایٹیچیوڈ کو چینج کرنا پڑے گا، ہمیں اپنی پرائرٹیز دوبارہ سیٹ کرنی ہوں گی۔ اگر ہم اندھی تقلید کریں گے یہ باہر کے ملکوں کو، تو بلیومی باہر کے ملک انہوں نے اس لیے ترقی نہیں کی کہ انہوں نے اخلاقی اقدار چھوڑے ہیں، کہ انہوں نے اپنے جو کہ مورل ویلیوز ہیں وہ چھوڑی ہے، اس لیے ترقی نہیں کی ہے۔ انہوں نے جو ترقی کی ہے ان کی ڈیڈیکیشن نے ترقی کی ہے، انہوں نے کام کیا ہے، انہوں نے اپنا ٹائم لگایا ہے۔ تو میرا خیال میں کہ ہمارا مذہب، ہماری سوسائٹی، ہمارا کلچر اس بات کی اجازت نہیں دیتے کہ ہم اس طرح اس کو جو ہم کہتے ہیں کہ فری سوسائٹی ہو جائے اور فری سیکس سوسائٹی ہو جائے اور فری سوسائٹی ہو جائے کہ جس کی جو بھی مرضی ہو، چاہے وہ نشہ کرتا ہے، ایڈکشن میں ہے، جی میری پرسنل لائف ہے۔ میرا خیال میں اس چیز کو ہمیں ایز اے سوسائٹی دیکھنا ہوگا، اور ہمارے جو دانشور ہیں، جو ہمارے لیڈرز ہیں، ان کو بھی اس چیز کو ایڈریس کرنا ہوگا، کیونکہ جب تک ہم اس کو ایز اے ہول ایڈریس نہیں کریں گے، کوئی ایک بندہ یا کوئی ایک شخص اس کو ٹھیک نہیں کر سکتا۔ تو مجھے امید ہے کہ جو میرے ویورز نے مجھ سے پوچھا تھا کہ اب کیا کرنا چاہیے، تو یہ گائیڈ لائنز ہیں اور ان گائیڈ لائنز پہ جا کے ہم اس چیز کو ایڈریس کر سکتے ہیں۔ اجازت چاہتا ہوں، خدا حافظ۔